السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں آپ کا دوست، آپ کا ہوسٹ زاہد دے بھائی جن۔ آپ کے لیے بہت ہی شاندار پیر لے کے آئے ہیں، بریڈر پیر ہے بھائی جن، دیوان صاحب والا، ماشاءاللہ۔ آپ اس کی آنکھ کا شوق کریں، کیسے خوبصورت رنگ ہے اس کی آنکھ میں، بہت ہی بھائی جن خوبصورت اور بہت ہی شاندار پیر ہے یہ۔ کوالٹی میں ہڈی جوڑ پر کندا، ماشاءاللہ۔ اس کی بنتر بنتر آپ کو میرے ہاتھ میں نظر آ رہی ہوگی، اس کی دم بھی اور پروں میں اتنی ملائمیت ہے، اتنا سافٹ لگ رہا ہے اس ٹائم میرے ہاتھ میں۔ پیورٹی میں پیر ہے بھائی جن، یہ نر تھا جو میں نے آپ کو پہلے شوق کروایا، ابھی میں اس کی مادی کا شوق کرواتا ہوں آپ کو۔ لے بھائی جن، یہ اس کی مادہ ہے، بہت ہی آؤٹ کلاس کمبینیشن کر کے پیر لگا ہوا ہے، خوبصورت بھی ہے اور رزلٹڈ پیر ہے بھائی جن، گارنٹی ہے اس جوڑے کی شام تک بچہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آپ کو اس کے پروں سے اندازہ آ جائے گا ماشاءاللہ، کہ کیسا خوبصورت پا رہا ہے اس کا ماشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، یہ میں خود آپ کو پر کھول کے دکھانے کا مقصد ہے کہ ہر چیز کلیئر نظر آئے، ٹھیک ہے نا۔ اصل پلہ یہ ہے اس کا، بہت ہی اچھے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں اکثر استاد بہت غور کرتے ہیں، یہ جن میں یہ وٹ وغیرہ آئے ہوتے ہیں نا پروں میں، اور آخری تین پر دیکھیں، ٹھیک ہے ماشاء اللہ، بن دم اور بریڈر پیر ہے۔ دیوان صاحب والا بھائی جن یہ پیر ہے، دیکھیے بھائی جن، میرا نام، واٹس اپ نمبر آ رہا ہے، آپ کال کریں، میسج کریں، اس کے بعد یہ فیس بک پہ بھی ایڈ چلتی ہے، ٹی شاہ کے نام سے بھائی ہے میرا، اس کے ساتھ بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔